تنویر احمد آثر صاحب محمد عرفان جوئی صاحب سپر بارش کے لیے چندہ کریں گے بیت المال کے لیے سجاد احمد ملک صاحب اور مہجور احمد شیخ صاحب السلام علیکم. میری طرف سے امت مسلمہ کو عید مبارک. جتنے بھی بھلیسا خاص طور پر ریاست جموں کشمیر اور پورے ہندوستان کے مسلم نان مسلم برادرس کو عید الاضحیٰ کی بہت ساری شبھ کامنائیں. اور ساتھ ساتھ میں انجمن اسلامیہ کا تھینکس کرتا ہوں اتنے اچھے سے جو ہمیشہ یہاں پوری ارینجمنٹس رکھتے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں ایڈمنسٹریٹو سول اور پولیس ایڈمنسٹریشن کا بھی, خاص طور پر ڈی ایم اور ایس ایس پی صاحب کے انڈر, ان کے گائیڈنس کے اندر جو کام ہو رہا ہے اٹس انکریڈیبل. ایس ڈی ایم ارون جی کا, ڈی وائی ایس پی عادل رشو صاحب کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اور تمام ان لوگوں کا جو اس عید کو خوبصورت بناتے ہیں اور اس جماوڑے کو حسین بناتے ہیں, اس عیدگاہ کی خوبصورتی کو بڑھاتے ہیں. تھینک یو سو مچ. میری طرف سے پوری امت مسلمہ کو اس بکرا عید پہ عید کی مبارکباد. میں تو یہ امید نہیں تھی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عیدگاہ میں جمع ہونے دیں گے, لیکن یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اور اللہ کا یہ بہت احسان ہے کہ انہوں نے ہمیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا ہم اکٹھا ہونے کا اور یہاں نماز عید الاضحیٰ ادا کرنے کا موقع دے دیا. دیکھیے, آج ہماری یہ سال کی سب سے بڑی تہوار عید الاضحیٰ ہے, عید سعید خوشی کا دن ہے, اور یہ عید ہمارے تین دن رہتی ہے, آج کل اور پرسوں. اور یہ عید الاضحیٰ پوری دنیا کے لیے امن اور شانتی پیغام, محبت ہمدردی کا پیغام لے کر آئے, اور اب جائیں گے ہم خوشیاں بانٹیں گے.
اور قربانیاں کریں گے، بچے بھی ایک دوسرے کو عیدی دیتے ہیں، عید مبارک دیتے ہیں، بس